ऑपरेशन सिंदूर की नाकामी के बाद भारत ने ऑपरेशन महादेव के नाम पर दोबारा फेक एनकाउंटर शुरू कर दिए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक ऑपरेशन महादेव का मकसद न सिर्फ मकबूजा कश्मीर में बढ़ती हुई तहरीक आज़ादी को कुचलना है, बल्कि अंदरूनी मुल्क सियासी साख बहाल करना है। भारत की कोशिश कर रहा है कि उसे एक कामयाब फौजी मुहिम के तौर पर पेश किया जाए ताकि ऑपरेशन सिंदूर की खपत मिटाई जा सके। इससे पहले भी 24 अप्रैल को आज़ाद जम्मू कश्मीर के 2 शहरियों को मोहम्मद फारूक और मोहम्मद दीन को गलती से बॉर्डर क्रॉस कर जाने पर भारतीय फौज ने बेहिमाना तरीके से इनकाउंटर में शहीद कर दिया था। मंसूबे के तहत मुख्तलिफ जेलों में कैद अफराद को मारने के बाद पाकिस्तान की तरफ से सरहद पार दहशतगर्द करार दिया जाएगा। पहलगाम हमला करने वाले भारतीय हैं। भारत के साबिक वज़ीर दाखिला कांग्रेसी रहनुमा का इंकशाफ, कहा कि पहलगाम दहशतगर्दाना हमले में पाकिस्तान के मुलव्वस होने का कोई सबूत नहीं है। हमलावरों ने भारत में ही दहशतगर्दी की तरबियत हासिल की। पाकिस्तान ने भारतीय जारी खत का भरपूर जवाब दिया। ऑपरेशन बुनियानुल मलसूफ में भारत को इबरतनाक शिकस्त, मारका हक में भारत के खिलाफ तारीखी कामयाबी मिली। वफाकी वजीर मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कराची में तकरीब से खिताब, कहते हैं यौम आज़ादी भरपूर जोश व जज्बे के साथ मनाई जाएगी। उड़ान पाकिस्तान मुल्क की तरक्की का मंसूबा है, मुल्क की मईशत तरक्की की जानिब गामजन है। तरसीलात ज़र में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की बलूचिस्तान में शहीद होने वाले मेजर ज़िया सलीम के घर आमद, अहले खाना से मुलाकात, शहीद मेजर की वालिदा, बहन भाइयों और दीगर अहले खाना से गहरे रंजो गम का इजहार किया। शहीद के बुलंद दर्जात के लिए दुआ, शहीद की वालिदा, बहन और भाइयों के हौसले और इस्तिकामत को खराज तहसीन। कहा कि आप जैसी बहादुर और बुलंद हौसला माएँ कौम का फ़ख्र हैं। शोहदा के ख़ानदानों की कुर्बानियों का कर्ज कौम कभी नहीं उतार सकती। शहीद मेजर ज़िया सलीम की बेमिसाल कुर्बानी को हमेशा याद रखा जाएगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से 1 रुपया नहीं कमाया, इल्ज़ामात बेबुनियाद हैं, अगर किसी के पास सबूत हैं तो पेश करें। साबिक़ वफ़ाकी वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहते हैं जिस मंसूबे में मेरा नाम लिया जा रहा है मुझे इसके बारे में इल्म ही नहीं था। ये मामला 2019 का है जब मैं जेल में था। अगर मैं गलत हूँ तो फिर इसाक डार और मोहम्मद औरंगज़ेब भी शरीक जुर्म क्यों हैं? वो भी इस हुकूमती फैसले का हिस्सा रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की 2 शुगर मिलें हैं और उनका बेटा भी शुगर मिल का मालिक है। जब वज़ीर आज़म चीनी से मुतालिक फैसला करते हैं तो क्या मफादात का तसादुम नहीं? जिस महीने क्रशिंग शुरू होनी हो उस महीने चीनी दरामद की जाती है। मईशत की डिजिटाइजेशन, नायब वज़ीर आज़म इसाक डार शुगर एडवाइजरी बोर्ड के रुकन नहीं है। बगैर तहकीक बात करना और बिला वजह इल्ज़ाम लगा देना दुश्मन का एजेंडा होता है। मुझे ये लगता है कि मिफ्ता इस्माइल का वही बयानिया है जो भारत कर रहा है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि मिफ्ता इस्माइल वज़ीर ख़ज़ाना रह चुके हैं, उन्हें ये बात ज़ेब नहीं देती। मिफ्ता इस्माइल को पाकिस्तान की तरक्की हज़म नहीं हो रही है। मईशत की डिजिटाइजेशन शफाफियत के फ़रोग़ का ज़रिया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत केसलेस और डिजिटल इकॉनमी के हवाले से इक़दामात पर हफ्तावार जायज़ा इजलास, कहा वफाकी हुकूमत की डिजिटाइजेशन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान की बुनियादी असास आवाम को बग़ैर इजाफी अखराजात की सहूलियात मुहिम पहुँचाना है। हुकूमत पॉलिसी इक़दामात से डिजिटल अदायगियों और कौम की डिजिटल मुंतक़ली की हौसला अफजाई कर रही है। सूबाई हुकूमत और सूबाई इदारों के ताउन से वफाकी हुकूमत डिजिटाइजेशन ट्रांसफॉर्मेशन प्लान को मज़ीद मुस्तैद बनाया जाएगा ताकि अहदाफ मुकर्ररा वक्त में हासिल किए जाएँ। पाकिस्तान ने फ़लस्तीनी रियासत के क़याम की आलमी कोशिश में शमूलियत इख्तियार कर ली। फ्रांस और सऊदी अरब की मुश्तरका सदारत में अक़वाम मुत्तहिदा की 3 रोज़ा कॉन्फ्रेंस आज न्यूयॉर्क में होगी। 123 ममालिक और बैनुल-अक़वामी तंजीमें शिरकत कर रही हैं। कॉन्फ्रेंस का मकसद 2 रियासती हल के लिए एक वाज़ेह और अमली लाहे अमल मुरतब करना है, जो कि 8 वर्किंग ग्रुप्स की मशावरत से तैयार की गई तजावीज़ पर मबनी है। पाकिस्तान आज अक़वाम मुत्तहिदा की एक आला सतह की कॉन्फ्रेंस में फ्रांस और सऊदी अरब के साथ शिरकत करेगा।
غزہ میں بھوک نے مزید 14 افراد کی جان لے لی. اسرائیلی حملوں میں مزید 41 فلسطینی شہید. WHO کے مطابق پاکستان میں جبکہ 5 سال سے کم عمر تقریباً ہر 5 میں سے ایک بچہ شدید غذائی قلت کا شکار ہے. دودھ کے متبادل کی شدید قلت سے 1 سال سے کم عمر 40,000 سے زائد شیرخوار بچوں کی زندگی کو خطرہ ہے. ظالمانہ اور دم گھٹنے والی ناکہ بندی کے باعث سست موت کے خطرے سے دوچار ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا غزہ کی صورتحال سے لا علمی کا اظہار. کہا کہ امریکہ غزہ میں مزید امداد فراہم کرے گا. امریکہ غزہ میں مزید اقدامات کرے گا. غزہ میں امداد فراہم کرنے پر کسی نے شکریہ نہیں ادا کیا. بھارت اور پاکستان بڑی جنگ کے قریب تھے، میں نے رکوائی. ایران اچھی زبان استعمال نہیں کر رہا. ہم نہیں چاہتے کہ ایران کے پاس ایٹم بم ہو. چین کے ساتھ تجارتی معاہدہ قریب ہے. ٹیرف عائد کرنے کی آخری تاریخ یا قم اگست ہے. سابق امریکی صدر اوباما نے غزہ میں غذائی قلت سے ہونے والی اموات کو ظلم قرار دے دیا. کہا امداد کو غزہ کے لوگوں تک پہنچنے کی اجازت دی جانی چاہیے. عام شہریوں سے خوراک اور پانی دور رکھنے کا کوئی جواز نہیں ہے. فلسطینی علاقوں میں بھوک کے بحران کی اطلاعات فوری اقدامات کرنے کی ضرورت کو اجاگر کرتی ہے. غزہ کے بحران کے دیر پا حل میں تمام یرغمالیوں کی واپسی اور اسرائیلی فوجی کارروائیوں کا خاتمہ شامل ہونا چاہیے. حماس ہتھیار ڈال کر یرغمالیوں کو رہا کر دے، اس کے بعد جنگ ختم ہو جائے گی. امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے کہا ہے کہ امریکہ غزہ میں جلد جنگ بندی معاہدے کے لیے پر امید ہے. محاصرے اور امداد بندش کے ساتھ مذاکرات بھی معنی ہیں. امداد فراہمی سے ہی بات چیت کی توقع ممکن ہے. حماس سربراہ ویڈیو پیغام میں انہوں نے کہا ہے کہ غزہ کا محاصرہ کر کے فاقوں میں بدل دیا گیا. غزہ میں فلسطینی شہریوں کو فوری امداد کی فراہمی بنیادی حق ہے. اسرائیل کا غزہ میں کارروائی روکنے کا اعلان ناکافی ہے. مکمل جنگ بندی کی ضرورت ہے. برطانوی وزیر خارجہ ڈیوڈ لیمی نے کہا ہے کہ اسرائیل کے اعلان کے باوجود غزہ کے محصور شہریوں کو اب بھی فوری اور مکمل امداد کی ضرورت ہے. اسرائیلی وزیر دفاع کی ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کو براہ راست نشانہ بنا کر شہید کرنے کی دھمکی. اسرائیلی وزیر نے دھمکی دی ہے کہ اگر ایران نے اسرائیل کو دھمکیاں دیں تو اسرائیل کی فضائیہ ایک مرتبہ پھر تہران تک پہنچے گی اور اس بار یہ حملہ شخصی طور پر خامنئی تک پہنچے گا. نیشنل ورک شاپ بلوچستان کے شرکا کا LOC کے چکوٹی سیکٹر کا دورہ. پاک فوج کے افسران نے استقبال کیا. شرکا کو پاک فوج کی جانب سے تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی. بریفنگ میں چکوٹی سیکٹر میں پاک فوج کی جانب سے دی گئی قربانیوں، دفاعی حکمت عملی اور حاصل کی گئی کامیابی پر روشنی ڈالی گئی ہے. شرکا نے بریفنگ اور دورے کو نہایت معلوماتی اور مؤثر قرار دیتے ہوئے پاک فوج کی جذباتی قربانی اور پیشہ ورانہ صلاحیتوں کو بھرپور انداز میں سراہا. کیپٹن محمد سرور شہید نشان حیدر کے یوم شہادت کے موقع پر لائن آف کنٹرول چکوٹھی میں پروقار تقریب کا انعقاد. عسکری حکام، سول سوسائٹی، اساتذہ اور طلباء نے شرکت کی. مقررین نے شہید کی قربانی، جرأت اور قیادت کو قوم کا فخر قرار دیتے ہوئے انہیں زبردست خراج تحسین پیش کیا. کیپٹن محمد سرور شہید پاک فوج کے پہلے شہید تھے جنہیں نشان حیدر کا اعزاز ملا اور 27 جولائی 1948 کو تلپترا کے محاذ پر دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے. شرکا نے کہا کہ وطن کی حفاظت کے لیے پاک فوج نے بے شمار قربانیاں دی ہیں. پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج ہیپاٹائٹس کا دن. صدر آصف علی زرداری نے کہا کہ ہیپاٹائٹس پاکستان میں صحت عامہ کا سنگین مسئلہ ہے. غیر موثر طبی سہولیات کے باعث بڑی تعداد میں لوگ اس مرض کا شکار ہو رہے ہیں. ہم صحت مند پاکستان کے لیے اپنی اجتماعی ذمہ داری کا اعادہ کرتے ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف نے کہا کہ 2030 تک 1,65,00,000 افراد کی اسکریننگ ہوگی. وائرل ہیپاٹائٹس عالمی چیلنج ہے. پاکستان عالمی برادری کے ساتھ مل کر اس مرض کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے. قائم مقام چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی حلفبرداری. گورنر سندھ کامران ٹسوری نے قائم مقام چیف جسٹس ظفر احمد سے عہدے کا حلف لیا.
جشن آزادی کے حوالے سے پورے پاکستان میں ایم کیو ایم نے پروگرام ترتیب دیے ہیں۔ ایم کیو ایم رہنما خالد مقبول صدیقی کہتے ہیں کہ 1 اگست کو مزار قائد پر حاضری دیں گے۔ 1 اگست سے 14 اگست تک ایم کیو ایم تقریبات منعقد کرے گی۔ یہاں پر رہنے والوں کے اجداد نے ملت اسلامی کو یکجا کیا ہے، ملک کو آزادی دلائی، دشمن کو شکست دینے کے ساتھ اس جشن آزادی کی اہمیت زیادہ ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی مقدمات میں ضمانت کی اپیلیں سماعت کے لیے مقرر۔ چیف جسٹس پاکستان یا آفریدی 29 جولائی کو اپیلوں پر سماعت کریں گے۔ بانی نے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں اپیلیں دائر کی تھیں۔ پشاور ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن کو مرعوب کے خلاف کارروائی سے روک دیا۔ اپوزیشن لیڈر کا الیکشن کمیشن کی جانب سے اثاثہ جات ظاہر نہ کرنے پر نوٹس بھیجنے کے خلاف عدالت سے رجوع۔ وکیل نے موقف اختیار کیا کہ اثاثوں سے متعلق 120 دن کے اندر جواب دینا لازمی ہوتا ہے۔ ہم نے جواب دیا ہے۔ الیکشن کمیشن پھر بھی مطمئن نہیں ہوا۔ اثاثوں کی معلومات جمع کرنے کے 120 دن گزر جانے کے بعد الیکشن کمیشن کسی کو اثاثوں سے متعلق شکایات ہونے کی صورت میں نوٹس جاری نہیں کر سکتا۔ سانحہ 9 مئی کے ملزمان کیفرے کردار تک پہنچیں گے۔ وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ سزا یافتہ نائب ارکان اسمبلی کی جگہ ضمنی انتخابات کرائے جائیں گے۔ بانی پی ٹی آئی کی دوغلی پالیسی اور جھوٹ عیاں ہو رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی اکثریت کھونے پر تبدیلی منتخب اراکین کا حق ہے۔ راولپنڈی میں غیرت کے نام پر جرگے کے حکم پر قتل کی جانے والی لڑکی کی قبر کشائی، معائنے کے بعد تدفین، قبر کے ارد گرد کناتیں اور شامیانے لگا دیے گئے۔ مزید 6 ملزمان کی گرفتاری کے بعد گرفتار ملزمان کی تعداد 9 ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق پوسٹ مارٹم میں لڑکی کو گلا دبا کر مارنے کی تصدیق ہوئی۔ کراچی کے علاقے منگوپیر میں سی ٹی ڈی اور حساس ادارے کی کارروائی، کالعدم تنظیم کے کارندوں کی موجودگی کی اطلاع پر مودی کا میک ان انڈیا کا نعرہ، مگر میدان میں روسی ملبہ اور بھارتی جگاڑ کلچر کا راج۔ مودی کے دفاعی خود انحصار کا کھوکھلا نعرہ، ناقص پالیسیوں کی بدولت بھارت دفاعی بحران کا شکار، بھارت کا دفاعی نظام زوال پذیر، 62 سال پرانے جنگی جہازوں پر انحصار، سوویت دور کی مگ 21 جنگی طیاروں پر آج بھی انحصار، مودی کا دفاعی ماڈل فیل، میک ان انڈیا نہ ہتھیار لا سکا نہ پرانا نظام بدل سکا، صرف ایک کھوکھلا سیاسی نعرہ ثابت ہوا۔ دی وائر کی رپورٹ کے مطابق مگ 20 کے آخری اسکواڈرن کی ریٹائرمنٹ تقریباً 19 ستمبر کو چندی گڑھ میں منعقد ہوگی۔ بھارتی فوج کے جگاڑ سے مگ 21 طیارے 62 سال تک چلتے رہے۔ جگاڑ بھارتی فوج کی منفرد ثقافت ہے جس میں فوری حل، جدت اور انجینئرنگ کے طریقہ کار شامل ہیں۔ اب تک بھارت میں تقریباً مگ 21 کے 450 طیارے حادثات کا شکار ہو چکے ہیں، جن میں 170 سے زائد پائلٹ جاں بحق ہوئے۔ بھارتی میڈیا میں مگ 21 کو اڑتا ہوا تابوت اور بیوائیں بنانے والا جیسے نام دیے گئے ہیں۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت، پنجاب حکومت کے یلو ٹرین پروجیکٹ سے متعلق تفصیلی رپورٹ ایڈوکیٹ جنرل سے طلب، عدالت کا لاہور کی 3 سڑکوں کو بحال کرنے کا حکم۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے معدنیات میں شراکت داری، ریکویڈک منصوبے کی ترقی اور ایس آئی ایف سی کا کردار۔ ایس آئی ایف سی سے تعاون سے پاکستان نے معدنیات کے شعبے میں سرمایہ کاری کی راہیں ہموار۔ آسٹریلیا کے پاکستان کے معدنی وسائل، خاص طور پر ریکویڈک میں مشترکہ منصوبوں پر توجہ مرکوز ہے۔ توانائی، معدنیات اور آبی وسائل کے انتظام میں اقتصادی شراکت داری پر اتفاق۔ پاکستان کے وزیر توانائی کی آسٹریلیا کے کانکنی کی مہارت کے لیے ادارہ جاتی روابط بڑھانے پر زور۔ آسٹریلیا کی جانب سے پاکستانی اداروں کے ساتھ معدنیات کی جدید تربیت کے پروگرام کی تجویز۔ ریکویڈک میں $65 ارب مالیت کے ذخائر موجود ہیں، جن میں 2 ارب ٹن کا کاپر اور 20 ملین اون سونا شامل ہے۔
भारत में ज्यादती के पै दर पै वाक़यात, मोदी हुकूमत की नाकामी ने ख़वातीन की ज़िंदगी को जहन्नुम बना दिया। मोदी राज और रियासती सरपरस्ती में भारतीय ख़वातीन खुद को गैर महफूज तस्वुर करने लगी। एनडीटीवी के मुताबिक बिहार में 26 साल खातून के एम्बुलेंस में इज्तिमाई ज्यादती का निशाना बनाया गया। मुतासरा खातून गार्ड भर्ती के दौरान टेस्ट देते हुए बेहोश हो गई थी। सीसीटीवी फुटेज से एम्बुलेंस के रूट और वक्त की तस्दीक कर ली गई। बीजेपी की रियासती हुकूमतों में बंगाली शहर जुल्म जबर का शिकार। इंसानी हकूक़ के बैनुल अक़वामी इदारे ने बीजेपी की सरपरस्ती में बंगालियों की नस्ल कुशी का पोल खोल दिया। वज़ीर आला बंगाल ममता बनर्जी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मोदी सरकार को सख्त तनकीद का निशाना बनाया। ह्यूमन राइट्स वॉच की रिपोर्ट का हवाला देकर बंगालियों पर बीजेपी के जुल्म की तस्दीक कर दी। कहा, इंसानी हकूक़ के इदारे ने अपनी रिपोर्ट में वही बात कही जो हम बरसों से दोहरा रहे हैं। बीजेपी हुकूमत ने लिसानी तासुब की बुनियाद पर अक़लियतों को गैर कानूनी महाजिर कहकर मुलबज़र कर रही हैं। अब बैनुल अक़वामी इदारे भी भारत में लिसानी दहशतगर्दी का नोटिस ले रहे हैं। ह्यूमन राइट्स वॉच की एशिया डायरेक्टर एलन पेरिसन का कहना है कि बीजेपी बंगाली बोलने वाले फ़र्द हत्ता के भारतीय शहरियों को भी बिलावजह निकाल कर इम्तियाज़ी सलूक को हवा दे रही है। थाईलैंड और कंबोडिया के दरमियान गैर मशरूत जंगबंदी पर इत्तफाक। मुआहिदा बिलाशक के दारुल हुकूमत कुआलालंपुर में होने वाले आला सतही मुज़ाकरात में तय पाया। दोनों फरीकैन का बराह रास्त राबते बहाल करने का फैसला। मानसून बारिशों का नया स्पेल आज से शुरू होगा। पीडीएमए ने बारिशों के 5वें स्पेल का अलर्ट जारी कर दिया। कई इलाकों में अर्बन और फ्लैश फ्लडिंग और लैंड स्लाइडिंग का खदशा। पंजाब में तमाम कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर्स को अलर्ट रहने की हिदायत। इमरजेंसी कंट्रोल रूम्स और रेस्क्यू टीमों को भी हाई अलर्ट कर दिया गया है। और इटली के शहर मिलान में पाकिस्तानी कौंसलेट के ज़ेरे एहतमाम रंगा रंग फैशन शो का इनेकाद किया गया। तकरीब में पाकिस्तानी डिज़ाइनर्स ने अपने मलबूसात पेश किए जिन्हें खूब सराहा गया।